بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈیلی محمد چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس چینل کو آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دنیا اور آخرت میں اللہ کی مدد، جو چھپ کر یعنی کسی کو پتہ لگائے بغیر اپنے مسلمان بھائی کی مدد کرتا ہے، اللہ دنیا اور آخرت میں اس کی مدد فرمائیں گے۔ جو چھپ کر اپنے مسلمان بھائی کی مدد کرتا ہے، اللہ دنیا اور آخرت میں اس کی مدد فرمائیں گے۔ فرمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔